مرحبا رمضان مرحبا رمضان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها صدق اللہ العلی العظیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ پھر آدم نے اپنے پروردگار سے معذرت کے چند الفاظ سیکھے، پس خدا نے ان الفاظ کی برکت سے آدم کی توبہ قبول کر لی۔ بے شک وہ بڑا معاف کرنے والا مہربان ہے۔ اور جب آدم کو یہ حکم دیا تھا کہ یہاں سے اتر پڑو، تو یہ بھی کہہ دیا تھا کہ اگر تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت آئے تو اس کی پیروی کرنا، کیونکہ جو لوگ میری ہدایت پر چلیں گے ان پر قیامت میں نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ رنجیدہ ہوں گے۔ اور یہ بھی یاد رکھو کہ جن لوگوں نے کفر اختیار کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا تو وہی جہنمی ہیں اور ہمیشہ دوزخ میں ہی رہیں گے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ مرحبا سحری ٹرانسمیشن میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید تمام ہی دیکھنے والوں کی خدمت میں میری جانب سے اور میری ساتھی میزبان سیدہ ہرا شیرازی کی جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔
اور सच टीवी की इस मरहबा सहरी ट्रांसमिशन में आप हमारे साथ होते हैं और यकीनन माह रमज़ान मुबारक का अपना एक माहौल है और बड़ा खूबसूरत एक माहौल है जो तमाम ही लोगों को अपनी गिरफ्त में ले लेता है और वो तमाम लोग कि जो आम तौर पर इतनी इबादतों में मशगूल नहीं होते वो अब इस माह मुबारक में यकीनन इबादतों में मसरूफ़ हो जाते हैं। नमाज की पाबंदी भी होती है और तिलावत कलाम पाक भी होती है। तो यकीनन इस माह मुबारक में हमें रमज़ानुल मुबारक के पैगाम को न सिर्फ ये कि समझना है और उस पर अमल भी करना है। तो इस माह मुबारक रमज़ान में बहुत सारी बातें हैं कि जो हमें सीखनी हैं, जिसमें से एक बड़ी अहम बात जो आज के इस मौजूदा कैफियत में और हालात में हमें सीखनी है वो है जनाब, जब हम परेशानी का शिकार हैं तो वो है तौबा और इस्तग़फ़ार की अहमियत। परवरदिगार आलम ने हमें तौबा करना सिखाई, हमें इस्तग़फ़ार करना सिखाया और हमें ये तालीम दिया कि जब कभी कोई परेशानी में फंस जाता है तो वही परवरदिगार आलम है कि जिसने तौबा का दरवाज़ा खुला रखा है और उसने ये सिखाया है कि उसकी बारगाह में अगर कोई ताइब होकर जाए तो वो उसे यकीनन माफ़ कर देता है और परेशानियाँ ख़त्म हो जाती हैं। ये एक मौजू जो वक्त की ज़रूरत भी है और वैसे तौबा हमारी ज़िंदगी का मुस्तकिल एक हिस्सा होना चाहिए, चूँकि हम इंसान हैं और इंसान से गलतियाँ होती रहती हैं तो उसे इस बात का एहसास रहना चाहिए कि मुझसे गलती भी ना हो और अगर कोई गलती सहवन हो भी गई है तो परवरदिगार आलम मुझे तौबा की तौफ़ीक़ दे और मैं उसकी बारगाह में तौबा करूँ। ये भी लिखने वालों ने लिखा है कि तौबा भी वही करता है जिसे परवरदिगार आलम तौफ़ीक़ देता है। तो मैं इस परेशानी की कैफियत में इस मस्बत पहलू को भी यकीनन बयान करना चाहूँगा कि परेशानी अपनी जगह, ये भी एक मौका है कि हम अपनी गुज़श्ता ज़िंदगी में जो कुछ हमने गुनाह किए हैं उनकी माफ़ी परवरदिगार आलम से ले लें और इससे बेहतर मौका नहीं हो सकता कि जब रमज़ानुल मुबारक का महीना है, खुदा की रहमतें बरस रही हैं, हम अपने परवरदिगार से अपने गुनाहों की बख्शिश करवा सकते हैं। तो आज इल्म अमल के सेगमेंट में इसी उन्वान पर गुफ्तगू होगी कि तौबा और इस्तग़फ़ार की अहमियत क्या है, तौबा और इस्तग़फ़ार किस तरह से की जाए और इन मौजूदा हालात में किस कदर हमें ज़रूरत है कि हम खुदा की बारगाह में तौबा और इस्तग़फ़ार करें। यकीनन हमारे दरमियान नहायत वाजिबुल एहतराम शख्सियात मौजूद हैं और प्रोग्राम के आगाज़ में ही हमेशा की तरह हम उनका तारुफ़ करवाएंगे और फिर गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ेगा। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि वो अपनी मसरूफ़ियात में से वक्त निकाल के तशरीफ़ लाए हमारे बहुत ही मोहतरम हज़रत अल्लामा अब्दुल खालिक फ़रीदी साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। उनके साथ ही तशरीफ़ फरमा हैं हमारे लिए एक और बहुत मोहतरम शख्सियत, बहुत मसरूफ़ियत में से वक्त निकाला उन्होंने, सच टीवी पर उनकी हमेशा शफ़क़त रहती है, उनका बहुत शुक्रिया कि वो तशरीफ़ लाए, हज़रत अल्लामा मोहम्मद हुसैन मसूदी साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उनके साथ ही तशरीफ़ फरमा एक और हमारे हरदिल अज़ीज़ और बहुत ही मेरे ज़ाती तौर पर बहुत ही पसंदीदा शख्सियत भी और आवाज़ भी, पूरा घराना ही मदहे रसूल करता है। ये इनके ऊपर रसूल अकरम की ख़ास नज़र करम है। मैंने पिछले प्रोग्राम में भी किसी में ये तस्करा किया था। मैं उनको बहुत शुक्रगुज़ार आज एक मरतबा फिर हमारी सहरी की ट्रांसमिशन में हमारे दरमियान मौजूद हमारे और आपके सबके बहुत प्यारे शफ़ीक़ अहमद भाई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका एक मरतबा फिर तशरीफ़ आपने, आपका बहुत शुक्रिया। उनके साथ ही तशरीफ़ फरमा और मौजूद हैं एक और बहुत खूबसूरत आवाज़, मैं बहुत शुक्रगुज़ार कि वो तशरीफ़ लाए। इस साल की मरहबा सहरी ट्रांसमिशन में पहली दफ़ा हमारे साथ हैं, वक्त निकाला उन्होंने, हम उनके बहुत शुक्रगुज़ार। जनाब मोहम्मद वसीम साहब अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, तशरीफ़ लाए, आपका बहुत शुक्रिया। और उनके साथ ही मौजूद हैं, आप सब जानते हैं पहचानते हैं, हमारे बहुत प्यारे, बड़े शर्मीले से हैं, बड़ी कम गुफ्तगू करते हैं और तिलावत बड़ी ज़बरदस्त करते हैं, फ़ैसल महमूद वड़ाई साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और उनके साथ ही तशरीफ़ फरमा हैं आज मेरे भी बहुत पसंदीदा हैं, सबके बहुत पसंदीदा हैं, बहुत अच्छा पढ़ते हैं, समा बांधते हैं, बड़े दिल से पढ़ते हैं और सच टीवी का एक बहुत पुराना साथ है इनका और सच टीवी का बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब समीउल्लाह हुसैनी भाई अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और शेफ़ सबीन हमारे दरमियान मौजूद हैं, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपकी तरफ आएंगे इंशाअल्लाह, तफसील से बातचीत होगी। और मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कारी फ़ैसल महमूद वड़ाई साहब का कि वो तशरीफ़ लाए और उन्होंने तिलावत कलाम पाक से हमारी ट्रांसमिशन का आगाज़ किया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी हिरा। जी,
ناظرین، جیسا کہ رحمتوں، برکتوں، فضیلتوں، رفعتوں، عظمتوں کا مہینہ ہے اور ہم اپنے پروردگار عالم سے لو لگانے کی کوشش بھی کر رہے ہیں. مسلسل علماء کرام ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں اور ہم پروردگار عالم کے ذکر کو کس طرح سے کیا جائے، کس طرح سے اس کی شکر گزاری کی جائے، کس طرح سے اس کی احسان نوازی پہ اس کا شکر ادا کیا جائے، کیسے پروردگار عالم کی بارگاہ میں توبہ کی جائے، استغفار کی جائے، اپنے رب کو کیسے منایا جائے، کیسے اس کو راضی کیا جائے، بس اسی کوشش میں ہے کہ کسی طرح سے اپنے رب کو راضی کیا جائے، اس کے حبیب کو راضی کیا جائے، ان کی آل کو راضی کیا جائے. آج بھی ہمارا موضوع توبہ اور استغفار کے حوالے سے کہ پروردگار عالم کے حضور میں جب بھی کوئی گناہ ہم سے سرزد ہو جاتا ہے تو انسان اپنے گناہ پر نادم ہے، اپنی خطاؤں پر نادم ہے، تو پروردگار عالم سے توبہ کی جاتی ہے، خدا سے استغفار کی جاتی ہے. اسی حوالے سے علماء کرام کی جانب بڑھیں گے یا اس سے پہلے؟ جی یقیناً گفتگو کا آغاز کرنے سے پہلے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا ان تمام اسپانسرز کا کہ جنہوں نے ہمارا ساتھ دیا اور جن کی محبتوں کا اور شفقتوں کا ایک بڑا پرانا ہمارا ان کا ساتھ ہے اور جس کے نتیجے میں یہ ٹرانسمیشن آپ تک پہنچتی ہے. حبیب آئل کیونکہ یہ دل کا معاملہ ہے، اسی کے ساتھ ہی ساتھ ملکہ فوڈز اور اس کے ساتھ ہی ساتھ کاروان امیر حمزہ جنہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا، ان سب کے ہم بہت بہت شکر گزار اور خداوند تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا گو کہ پروردگار عالم ان کی اس کوشش کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عنایت فرمائے اور مزید اعمال خیر کی توفیق عنایت فرمائے. اسی کے ساتھ ہم بڑھیں گے اپنے پہلے سیگمنٹ کی جانب جو ہے علم و عمل کا سیگمنٹ. آپ کا پسندیدہ سیگمنٹ علم و عمل. ہمارے درمیان موجود ہیں علماء کرام، حضرت علامہ عبدالخالق فریدی صاحب. بنا کسی تاخیر کے پہلا جو سوال آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں گا. اس ماحول میں کہ جب ہر طرف سے پریشانی کی خبریں آ رہی ہیں اور لوگ سن کے یقیناً کسی حد تک ڈپریشن کا بھی شکار ہو رہے ہیں، پریشانی کا بھی شکار ہو رہے ہیں، کس طرح پروردگار عالم اپنی رحمتیں برسائے گا کہ جس کے نتیجے میں ہم اس وبا سے، اس پریشانی سے نجات پائیں گے؟ کچھ ارشاد فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین. رمضان المبارک عام دنوں کے مقابلے میں اپنے اندر زیادہ رحمتیں لیا ہوا ہے، اور حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جلیل القدر صحابی ہیں، وہ ایک طویل حدیث بیان کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے آخری دن جی رمضان سے ایک دن پہلے ہمیں خطبہ ارشاد فرمایا، اور اس میں رمضان کے فضائل پر بہت سی باتیں ارشاد فرمائیں، جس میں آپ نے یہ بھی فرمایا کہ وَهُوَ شَهْرٌ أَوَّلُهُ رَحْمَةٌ، کہ یہ ایسا مہینہ ہے جس کے ابتدائی 10 دن اللہ کی رحمتوں کے دن ہیں. واہ. اور اللہ رب العالمین کی جو رحمت ہے وہ محسنین یعنی اہل ایمان کے بہت قریب ہے، اور اللہ رب العالمین کے جو اعلیٰ اوصاف ہیں ان تمام اوصاف میں سب سے بڑا وصف یہ رحمت کا ہے. اور اللہ رب العالمین نے اسی وجہ سے اپنے آپ کو رحمان فرمایا، اپنا نام رحمان رکھا. سبحان اللہ. جیسا کہ حدیث قدسی میں آیا کہ اے میرے بندے لو بلغت ذنوبک عنان السماء، کہ اے میرے بندے تیرے گناہ اگر آسمان کے کناروں تک پہنچ جائیں، یا ایک روایت میں آیا کہ سمندر کے پانی کے قطرات کے برابر بھی ہوں، اور پھر تو میرے پاس آ جائے تو لَأَتَيْتُ بِقُرَابِهَا مَغْفِرَةً، میں اس سے کہیں زیادہ رحمت لے کر تیرے پاس آؤں گا، وَلَا أُبَالِي، اور مجھے پرواہ نہیں ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور اللہ رب العالمین کی یہی جو رحمت ہے یہ کتنی وسیع ہے. قرآن مجید میں ایک جگہ اللہ رب العالمین نے فرمایا قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رحمت اللہ، کہ اے میرے بندو جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کر لیا، زیادتی کر لی، اسراف کر لیا. اسراف کا معنی ہے حد سے آگے بڑھ جانا. لا تقنطوا من رحمت اللہ، تمہیں کبھی بھی اللہ کی رحمتوں سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. اور اللہ جو ہے وہ سب گناہوں کو معاف کرنے والا ہے. تو گویا کہ اللہ کی رحمت کا جو وصف ہے اور یہ جو خوبی ہے یہ تمام اوصاف پر بھاری ہے. اللہ کا ہر وصف اور ہر خوبی بے نظیر اور بے مثال ہے. اسے کسی پیمانے سے تولا نہیں جا سکتا، کسی پیمانے سے اس کا ماپ نہیں کیا جا سکتا، کوئی مثال نہیں دی جا سکتی.
یعنی تمام اوصاف جو ہیں وہ بے مثال ہیں، لا مثال ہیں، سبحان اللہ، لیکن جو رحمت ہے سبحان اللہ، وہ ان تمام اوصاف پر حاوی ہے۔ واہ واہ واہ، پروردگار نے رحمت للعالمین کو بھی ہم پر نازل فرمایا، اور جنہوں نے ہمیں پروردگار عالم سے رجوع کرنے کا، خدا سے توبہ کرنے کا، استغفار کرنے کا طریقہ سکھایا۔ ہم آئیں گے علامہ مسعودی آپ کی جانب کہ علامہ صاحب خالق کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار کس طرح سے کی جائے کہ ہمیں تمام پریشانیوں سے نجات مل جائے، یعنی کس طرح سے ہم اپنے رب کو راضی کریں؟ یا زبان سے صرف اپنا کہتے رہے کہ پروردگار عالم تو ہم سے راضی ہو جا، میرے رب میری خطا کو معاف کر دے، میں تجھ سے توبہ کرتا ہوں، یا اپنے عمل سے بار بار اپنے رب کو جس طرح سے ایک محبوب کو منایا جاتا ہے وہ طریقہ اختیار کیا جائے؟ کون سا ایسا طریقہ ہو جس سے اپنے رب کو راضی کیا جائے؟ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ مولانا حسین مسعودی صاحب کی طرف ہم جائیں گے۔ درمیان میں ہمیں ایک ہمارے مہمان تشریف لائے ہیں اور ان کا میں بہت بہت شکر گزار ہوں۔ نعت گو شاعر میں بہت شکر گزار جناب شہاب اقتدار صاحب تشریف لائے ہیں ہمارے درمیان۔ ثنا گو شاعر ہیں شہاب اقتدار صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائے اور آپ نے وقت نکالا، انشاءاللہ آپ سے استفادہ کریں گے۔ حجت الاسلام والمسلمین مولانا حسین مسعودی صاحب، جناب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین وہو خیر المعین، الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وآلہ الطاہرین واصحابہ المنتخبین۔ دیکھیے موضوع پر ابھی کچھ بات بھی ہوئی، عبدالخالق اسدی صاحب نے بہت اچھی بات کی، اور میں اسی بات کو تھوڑا سا اور آگے بڑھانا چاہوں گا۔ جب بھی خداوند عالم سے وہ صدق دل کے ساتھ، واہ، وہ نرم دل کے ساتھ، وہ اخلاص دل کے ساتھ، وہ رب اشرح لی صدری کی منزل پر آ کر کے جب بھی اس سے لو لگائی جائے تو یقیناً وہ رب العالمین ہے۔ سب سے پہلے اپنی رحمت کی آغوش میں لوں، واہ، سبحان اللہ، پہلے سبحان میری اللہ۔ رحمت کی آغوش میں آ جاؤ۔ اے انسان تو خوف زدہ ہے، اے انسان تو مرنے سے ڈرتا ہے، اے انسان تو اپنی غلطیوں سے نادم ہوتا ہے اور کبھی نہیں ہوتا ہے، لیکن موت سے انسان کیوں ڈرتا ہے؟ تو امام حسن مجتبیٰ سے کسی نے پوچھا تھا، فرزند رسول سے، کہ یہ موت سے ڈر کیوں لگتا ہے؟ تو آپ نے ایک جواب دیا تھا کہ ڈر موت سے نہیں لگتا ہے، اپنے اعمال سے ڈر لگتا ہے، اللہ اکبر۔ کہ جو ہمیں ساری زندگی ہم نے برائیاں کی ہوتی ہیں اس کے خوف سے۔ ورنہ لقاء اللہ کی تو منزل یہ ہے کہ مومن جو ہے وہ موت کی طلب نہیں کرتا ہے لیکن موت کا انتظار ضرور کرتا ہے۔ سبحان واہ، اللہ، سبحان اللہ۔ واہ، مومن کے لیے یہ بڑا منزل اچھا نہیں جملہ ہے ہے کہ وہ مولانا، موت بہت کو اچھا جملہ ہے۔ پسند کرے، نہیں، لیکن وہ انتظار کرتا ہے، وہ اشتیاق اس لیے کہ مرے گا نہیں۔ تو کسی نے بڑی اچھی بات کہی، جب کسی ایک بدو سے، ایک عام انسان سے کسی نے پوچھا کہ تمہیں موت سے ڈر لگتا ہے، تو اس نے جواب دیا کہ موت کے بعد کیا ہوگا؟ کہا اللہ کے پاس چلے جائیں گے۔ واہ، مرنے سے کیا ہوتا ہے؟ کہا مرنے کے بعد انسان خدا کی بارگاہ میں چلا جاتا ہے۔ تو پھر اس وقت اس نے کہا کہ پھر یہ رزق یہاں پہ وہی کھلاتا ہے؟ کہا ہاں۔ کہا جب اس کے پاس جاؤں گا تو آہا، پھر تو میرے رزق میں اضافہ ہو جائے گا۔ جب یہاں پہ مجھے سلامتی وہی دیتا ہے تو جب میں اس کے قریب ہوں گا تو کتنی سلامتی۔ ابھی کہا نا کہ قریب کی بات کی، کہ کیا ہے یہ احسان کرنے والوں کو۔ بس یہاں پر میں اسی سے بھی استفادہ کر لوں گا کہ دیکھیں، یاد رکھیے اللہ کی رحمت محسنین کے ساتھ ہے۔ یہ احسان کا مہینہ ہے، یہ انسانیت کے اوپر رحم کرنے کا مہینہ ہے۔ آپ مخلوق ہے، خدا پہ رحم کیجئے، اللہ آپ پر رحم بے کیجئے۔ شک۔ آج سبحان احسان اللہ، کرنے سبحان والے اللہ، کو، سبحان اللہ۔ آج ہمیں احسان کرنے کا بہت آسان طریقہ سامنے آ گیا، بلکہ میں کہتا ہوں کہ یہ جو حالات ہوئے، یہ رجب شعبان اور یہ رمضان کا مہینہ، یہ 3 مہینے پہلے ہمیں ملتے نہیں تھے۔ اسلام سے پہلے بھی اور اسلام کے بعد بھی ان 3 مہینوں کی بڑی اہمیت رہی، لیکن ہمیں فرصت نہیں ملی، ہمیں وقت نہیں ملا کہ بھئی کیا کریں، وہ دنیا داری بھی تو ہے، کمانا بھی تو ہے، بچے پالنا بھی تو ہے، زندگی گزارنا بھی تو ہے، لوگوں سے ملنا جلنا بھی تو ہے، بھئی یہ سب کریں تو کیسے 3 مہینے عبادت کے لیے گزاریں۔ میں نے کہا کتنی خوبصورتی سے خدا نے 3 مہینے تمہیں لاک ڈاؤن میں ڈال کر کے اور تمہیں کہا کہ اب تو موقع مل گیا، زندگی پھر چل رہی ہے۔ ویسے میں بات اس پہ نہیں کرنا چاہ رہا، لیکن بس اتنا کہہ دوں کہ اب تو فرصت بہت ہے، اب لقاء اللہ کی منزل ہے، اب تو اعتکاف بیتی کا زمانہ آ گیا، اب اعتکاف فیملی کا زمانہ
زمانہ آ گیا. بھائی اعتکاف واہ کی بھی بھائی، قسمیں بھائی ہو کیا سکتی ہیں، کہنے لیکن بھائی. پھر میں کہوں گا کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم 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 تیرے تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. دیکھیے میرے حضرت آدم بابا آدم سے ترک اولا ہو گئی، اگرچہ کہ علماء نے کہا ہے کہ وہ مباح کو بھی گناہ سمجھا کرتے تھے. انبیاء کی خوبی یہ ہوتی تھی کہ وہ مباح کام یعنی یا مستحب کریں گے یا واجب کریں گے، جو اللہ کی جس میں خوشنودی ہے بس وہی کام کریں گے. لیکن وہ مباح کام کو بھی کہتے تھے کہ یہ ہم سے کیوں ہو گیا، تو اس کی بھی وہ توبہ کیا کرتے تھے. تو حضرت آدم کی توبہ کے نتیجے میں ہمیں رمضان المبارک دیا گیا. یہ مسلمہ احادیث کی روشنی سے میں اس بات کو کہہ رہا ہوں کہ یہ رمضان کفارہ ہے حضرت آدم کی وہ ترک اولا کا، یا انسانیت کی ترک اولا کا اور گناہوں کا. ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے یہ رمضان المبارک. آج ہم یہ رمضان المبارک کی فیض یابی کو حاصل کریں. کیسے کہ وہاں پر بھی گندم کا دانہ کھایا تھا، یہاں گندم سے روکا گیا ہے کہ اب تمہیں بھوک و پیاس کو اپنے اندر جذب کر کے ذرا غربت کو محسوس کرو، ذرا غریب کا احساس کرو، ذرا جس تنگ دست کا احساس کرو. یہ موقع ہمارے پاس بہت اچھا آ گیا. پھر میں کہوں گا کہ ہاں مگر آپ نے جو سوال کیا تھا کیسے توبہ کی جائے، تو حضرت آدم سے سیکھ لیتے نا توبہ. اللہم انی اسألک اللہم انی اسألک، یعنی وہاں سوال کرتے ہوئے پوری ایک لمبی دعا ہے. اللہم انی اسألک ایمانا تباشر بہ قلبی و یقینا صادقا حتی اعلم انہ لن یصیبنی الا ما کتبت لی ورضنی من العیش بما قسمت لی یا ارحم الراحمین. یہ دعا کا سلیقہ یہ رمضان المبارک میں پڑھنے کی دعا بھی ہے. اور وہاں پر پھر انہوں نے کیا کہا تھا، پروردگار میرے گناہ معاف کر دے اپنی رحمت للعالمین اور ان کی آل کے صدقے میں، اپنے محبوب کے صدقے میں. کیا ہے؟ بحق محمد وانتل محمود، بحق علی وانت الاعلی، بحق فاطمہ وانت فاطر السماوات والارض، بحق الحسن وانت المحسن، بحق الحسین وانت قدیم الاحسان. یہ طریقہ سکھایا نا وسیلے کا. جب تم رسول کے پاس آؤ گے تو رسول تمہاری مغفرت کرے گا. جب اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ جعلی کے پاس جائے. آج لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم روضہ رسول پہ نہیں جا پا رہے، یا ہم کعبۃ اللہ نہیں جا پا رہے، یا ہم مشہد مقدس نہیں جا پا رہے، یا کربلا معلیٰ نہیں جا پا رہے، یا نجف اشرف کی زمین ہمیں نہیں مل رہی. نہیں، خدا وند عالم کبھی بلاتا ہے اور مشکل کشا جب مشکل آتی ہے تو وہ مشکل کشاؤں کو تمہارے گھر پہ بھیج دیتا ہے. دیکھیے یہ رمضان المبارک بھی ایک مرتبہ ہم کعبۃ اللہ جاتے ہیں، اللہ کے مہمان بنتے ہیں. ہم حج پہ جا کے اللہ کے مہمان بنتے ہیں. اور رمضان المبارک یہ رحمت کا مہینہ اتنا بڑا ہے کہ خدا وند عالم خود اب سحر میں بھی اور افطار میں بھی دسترخوان تم لگاتے ہو لیکن میزبان وہ قرار پاتا ہے. یعنی اب یہ رمضان المبارک میں خدا خود بندے کے گھر پر میزبانی کے لیے مہمان بنا رہا ہے، ہمیں اپنے دسترخوان پہ اپنا مہمان بنا رہا ہے. اللہ اکبر. یہ شفا کا دسترخوان ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ذکرہ شفا. سبحان اللہ. شفا کا دسترخوان بچھا ہوا ہے اور دسترخوان سے ہم دسترخوان کی جانب بڑھتے ہیں. شفا کا دسترخوان تو ہے، لیکن ایک دسترخوان وہ بھی ہوتا ہے کہ جو جسمانی ہوتا ہے، جو ہم سحری میں بھی بچھاتے ہیں اور افطاری میں بھی بچھاتے ہیں، اور رمضان میں دسترخوان کی رونق ہی الگ ہوتی ہے. اور ہمارے سچ ٹی وی کا دسترخوان سجاتی ہے شیف سبین. تو ذرا شیف سبین سے پوچھا جائے کہ ہم نے شفا کے دسترخوان کی بات تو کی ہے، جسم کے دسترخوان پہ آج کیا ہوگا جناب؟ جی بہت شکریہ عمران بھائی. آج جو ہے چنے کی دال گوشت بنا رہی ہوں، چنے کی دال گوشت بنا رہی ہوں. ٹھیک ہے، بیف ہم استعمال کر رہے ہیں تقریباً ½ kg کے قریب. ساتھ میں ہم چنے کی دال استعمال کریں گے تقریباً ½ kg یا 1 کپ کے قریب آپ اس کو استعمال کر لیں. ٹھیک ہے، چنے کی دال میں نے پہلے سے بوائل کر کے رکھی ہوئی تھی کیونکہ رمضان ہے، ٹائم تھوڑا کم ہوتا ہے، تو آپ چاہیں تو چنے کی دال کو پہلے سے بوائل کر کے رکھ لیں تاکہ آپ کو آسانی ہو سکے. ٹھیک ہے. اچھا، گوشت کو بھی میں نے ½ ڈن کیا ہوا تھا، گوشت بھی ½ ڈن ہے. اس میں میں نے پیاز شامل کیا تقریباً 2 عدد. ½ ڈن سے کیا مطلب ہے؟ ½ ڈن سے تو مین بوائل کیا ہوا تھا. اچھا، بوائل کیا. اچھا، آپ تو مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ سیکھیں گے بھی نا اس دفعہ مجھ سے، تو اس کو میں نے پہلے سے بوائل کر کے رکھا ہوا تھا. ٹھیک ہے، دال کو بھی بوائل کیا ہوا تھا اور گوشت کو بھی بوائل کیا ہوا تھا. ٹھیک ہے. اچھا، گوشت پیاز شامل کیے اس میں میں نے 2 عدد. ابھی ہم اس میں آج بناسپتی استعمال کر رہے ہیں، آئل استعمال نہیں کریں گے. اچھا، ٹھیک ہے.
गोश्त शामिल करेंगे। मसाले जो हैं, जो हमारे पास मसाले जात हैं वो हम इस्तेमाल कर रहे हैं मलका फूड वालों के। उसमें हम इसमें हल्दी शामिल करेंगे तकरीबन आधा चम्मच, और पिसी हुई लाल मिर्च शामिल करेंगे इसके अंदर आधा चम्मच। स्पाइस हमें कम रखने हैं क्योंकि सहरी का खाना है। सहरी का है, जी, बिल्कुल सही है। बिल्कुल। अच्छा, नमक शामिल करेंगे हस्बे ज़रूरत। साथ में हम इसमें पिसा हुआ गरम मसाला इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसमें हम इस्तेमाल करेंगे साबुत गरम मसाला तकरीबन 2 चम्मच, जिसमें ज़ीरा भी शामिल होगा, बादियान के फूल भी शामिल होंगे, और साबुत जो इसमें दालचीनी होती है वो भी इस्तेमाल की जा रही है। ठीक है, इसको हम, क्योंकि ये हाफ बॉयल हुआ था, इसको हम दम पे थोड़ी देर रखेंगे। उसके बाद आखिर में हम इसमें चने की दाल शामिल करेंगे। ठीक है। अच्छा, इसमें कलौंजी का इस्तेमाल किया जा सकता है? आप बिल्कुल कर सकते हैं इमरान भाई, लेकिन ये कि रेसिपी सारी इमरान भाई को पता है, खाना बनाना नहीं आता इनको, लेकिन सब रेसिपी। इमरान भाई असल में मेरे साथ रह के सीख गए कलौंजी वाला भी खाना बनाना, क्योंकि कलौंजी में बहुत शिफा है। वो ये सवाल इसलिए भी आप बताएंगे बेहतर सभी कि आजकल जो हालात हैं और जो एक बीमारी की जो बात यानी हो रही हर तरफ, उसमें ये बात भी मुसद्दक़ा है कि कलौंजी का जो इस्तेमाल है वो शिफा ही है। तो अगर हम अपने खाने में शामिल कर लेंगे तो जायका भी बढ़ता है और वो दवा के तौर पे भी इस्तेमाल हो। मैंने इसलिए पूछा कि जी, आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये इसका कॉम्बिनेशन नहीं है कलौंजी का। कलौंजी अगर आपको वैसे इस्तेमाल करनी है शिफा के तौर पे, तो हम उसका इस्तेमाल जो है शहद के साथ कर सकते हैं। ठीक है। और अगर जो शुगर पेशेंट हैं जो शहद नहीं इस्तेमाल करते, वो खाली जो है कलौंजी नीम गर्म पानी के साथ उसको इस्तेमाल करें। बेहतर हो गया। चलें जी, जज़ाकल्लाह। ये मैंने इसलिए पूछ लिया कि अमूमन सहरी और अफ्तार में ही खाना होता है, बाकी टाइम तो रोज़ा होता है, तो इसलिए हमने पूछ लिया कि कलौंजी हम किस वक्त इस्तेमाल कर सकते हैं। और रेसिपी बनना शुरू हो गई है, लेकिन वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का। मरहबा रमज़ान, मरहबा रमज़ान। शाहों से मिला है न सिकंदर से मिला है, शाहों से मिला है न सिकंदर से मिला है, अल्लाह का इरफान तेरे दर से मिला है। और जिसको भी मिला जिसको भी मिला है तो मुक़द्दर से मिला है, और मुझको तो मुक़द्दर भी तेरे दर से मिला है। कुछ नहीं मांगता शाहों से ये शैदा तेरा, कुछ नहीं मांगता, कुछ नहीं मांगता शाहों से ये शैदा तेरा, इसकी दौलत है फकत नक्श कफे पा तेरा, इसकी दौलत है फकत नक्श कफे पा तेरा। दस्तगीरी मेरी तन्हाई में तूने ही तो की
یا رسول اللہ دستگیری میری تنہائی میں تو نے ہی تو کی، میں تو مر جاتا اگر ساتھ نہ ہوتا تیرا، میں تو مر جاتا اگر ساتھ نہ ہوتا تیرا، میں تو مر جا۔ اور شیر سنیے عمران بھائی، پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو یہ تیرا ہے کرم، پورے قد سے جو، پورے قد سے جو یا رسول اللہ، پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو یہ تیرا ہے کرم، مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا۔ علامہ صاحب عقیدے کا شعر کیا اچھا لکھا ہے احمد ندیم قاسم صاحب نے۔ لوگ کہتے ہیں کہ سایہ تیرے پیکر کا نہ تھا، لوگ کہتے ہیں یہ لوگ کہتے ہیں کہ سایہ تیرے پیکر کا نہ تھا، اور میں تو کہتا ہوں جہاں بھر پہ ہے سایہ تیرا، میں تو کہتا ہوں جہاں بھر پہ ہے سایہ تیرا۔ اور یہ موقع ہے سرکار کو یاد کرنے کا، اور دل سے پکار لیجئے ایک بار اور بھی طیبہ سے فلسطین میں آؤ، ایک بار اور بھی طیبہ سے فلسطین میں آؤ، راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصیٰ تیرا، راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصیٰ تیرا، کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، پروردگار جزاک عالم اللہ۔ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اور ابھی شفیق احمد بھائی نے جو ہے وہ مصرع پڑھا کہ ایک بار طیبہ سے جو ہے وہ تشریف لا، جی فلسطین میں آ، یہ یقیناً امداد کرنے کے، طلب کرنے کے لمحات ہیں اس ہستی سے جو رحمت للعالمین ہے، جس کے لیے ہم کہتے ہیں کس رنگ سے ترتیب تجھے دیجئے مولا،
तनवीर के तस्वीर तसव्वुर के मुसव्विर, सुभान और अल्लाह। किस नाम से इमदाद तलब कीजिए तुझसे, यासीन के ताहा के मुजम्मिल के मुदस्सिर। वाह सुभान अल्लाह। वाह हमारी वाह यही दुआ है सुभान अल्लाह। कि इन रहमतों वाली साअतों के सदक़े से, अपने हबीब के सदक़े से परवरदिगार आलम हम सब की मदद फरमाए, इस मुश्किल वक्त से हम सबको निजात दिलाए। जज़ाकल्लाह जी। आमीन। बड़ा खूबसूरत सा माहौल, यकीनन उलमा की गुफ्तगू, उसके बाद शफीक भाई का पढ़ना। हज़रत उम्मीद फ़ाज़ली साहब ने लिखा कि कभी यासीन व मुबश्शिर कभी ताहा लिखूं, बहुत उम्दा है। कभी यासीन व मुबश्शिर कभी ताहा लिखूं, जब तक जिंदा रहूं नाते शहे वाला जब तक रहूं। बहुत उम्दा, जब बहुत उम्दा तक भाई। जिंदा रहूं नाते शहे वाला वाला लिखूं, और काबा कौसैन ने हद खींच रखी है वरना, काबा कौसैन ने हद खींच रखी है वरना, जिक्र मेराज का छिड़ जाए तो क्या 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 लिखूं, जिक्र मेराज का छिड़ जाए क्या क्या तो लिखूं, क्या क्या वाह, वाह, इमरान भाई, लिखूं। सुभान अल्लाह। तो सरकार की सुभान बारगाह अल्लाह, में सुभान अल्लाह। बड़े खूबसूरत कलाम लोगों बात। ने लिखे हैं, और ये उन्हीं की अता होती है बेशक, कि जब बेशक। शायर शेर लिखता है कि हज़रत उम्मीद फ़ाज़ली साहब के बाद मुझे अपने वालिद मरहूम प्रोफेसर सरदार नकवी साहब का जी, जी। एक बंद याद आ गया। उन्होंने किसी मौके पर लिखा था कि हाँ ये रसूल नाज़िश खुल्क़ अज़ीम है, बेशक, हाँ ये बेशक। रसूल नाज़िश खुल्क़ अज़ीम है, रहमत को जिस पे नाज है वो लुत्फ़ अमीम है, उम्मी लक़ब है इल्म खुदा का अलीम है, अरे ये वाक़िफ़ रमूज़ अलिफ लाम मीम है। बेशक। अपने रमूज़ आप अगर खोलने लगे, वाह। अपने रमूज़ आप अगर खोलने लगे, कुरान मुस्तफ़ा की ज़बान बोलने लगे, कुरान मुस्तफ़ा की ज़बान बोलने लगे। मैं मुल्तमिस हूँ शाह इक़्तिदार साहब से कि कुछ पेश फरमाएं सरकार की बारगाह में। बहुत नवाजिश सच के साथ हूँ। मेरा मकसद है सच टीवी ने दोबारा मुझे ये सआदत बख्शी कि आपकी हाज़रीन और नाज़रीन की समाअतों की नज़र। इमरान भाई, एक ताज़ा कलाम हुआ है जनाब रमज़ान के हवाले से, पहले मैं वो अता करना चाहूँगा। जी बिस्मिल्लाह। आप लोगों की समाअतों की नज़र है, और इसमें एक हज़रत साहब मुकम्मल तारीख़ भी है, वाह तारीख़ है मुकम्मल, देखिएगा। मरहबा नात लिखी दिल ने कहा मीर अक़सम, आपकी बात लिखी दिल ने कहा मीर अक़सम। अब रमज़ान क्या, मैं हवाले से कुछ अशार हुए हैं, साहब तवज्जो चाहूँगा। मरहबा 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 माह रमज़ान है, मरहबा है दुआ सहर व इफ्तार की, सब फजीलत है रमज़ान की दुआ नमाजें तरावी अदा और तिलावत है कुरान की, है नमाज हर नमाजी से मस्जिद भरी, रौनकें हैं ये ईमान की, रहमतों मग़फ़िरत साथ ही बख्शिश है ये इंसान की। मरहबा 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 माह रमज़ान है, मरहबा रोशनी से मसाजिद सजी और घर घर संवारा गया, रोशनी से मसाजिद सजी और घर घर संवारा गया, बच्चे बूढ़े जवां रोज़ादार पढ़ता हर एक सिपारा गया। दूसरी हिजरी में फ़र्ज नाम रमज़ान पुकारा गया, दूसरी हिजरी में ये फ़र्ज नाम रमज़ान पुकारा गया, आखिरी अशरा रमज़ान का जिसमें कुरान उतारा गया। हज़रत साहब खुसूसी तवज्जो चाहूँगा, आखिरी अशरा रमज़ान का जिसमें कुरान उतारा गया, जिसमें कुरान उतारा गया। मरहबा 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 माह रमज़ान है, मरहबा क्या शबे कद्र और एतकाब हर तरफ रब की हैं रहमतें, क्या शबे कद्र और एतकाब हर तरफ रब की हैं रहमतें। दस्तरखां पर सजी मुंतज़िर माह रमज़ान की हैं नेमतें, की दुआ चांद को देखकर हर बरस की हैं ये बरकतें। अश्कों ने अलविदा भी लिखा ता क़यामत की ये लज्जतें। मरहबा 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 माह रमज़ान है, मरहबा है दुआए शाब इक़्तिदार ता क़यामत इबादत रहे, पाँचों अरकां अदा हम करें, साल भर ये आदत रहे, हर मुसलमान है शादमां, सबके दिल में ये साथ रहे, फिक्र दीन और दुनिया रहे, ता क़यामत की ताकत रहे। मरहबा मरहबा मरहबा। जज़ाकल्लाह। मैं इंशाअल्लाह दोबारा आपकी तरफ आएंगे, ज़हमत देंगे आपको। मरहबा माह रमज़ान मरहबा, और ये मरहबा सहरी की ट्रांसमिशन है। मरहबा सहरी ट्रांसमिशन में एक खूबसूरत आवाज़ को शामिल करना है। हमारे दरमियान एक बहुत खूबसूरत गुलदस्ता आज सजा हुआ है, और मैं चाह रहा हूँ कि हर कोई अपने हिस्से का सवाब समेटे। जनाब वसीम भाई हमारे दरमियान मौजूद हैं, और वसीम भाई से हम चाह रहे हैं कि सरकार की बारगाह में कोई नात अगर आप पेश फरमाएँ तो बहुत शुक्रगुजार। वादी साहब का एक बहुत ही खूबसूरत कलाम है, माशाअल्लाह। मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। सबा साहब के कलाम तो शफीक भाई खुर्शीद भाई ने भी बहुत पढ़े हैं। जी जी। जज़ाकल्लाह।
ख्वाब गाहे नबी मदीना है, ख्वाब गाहे नबी मदीना है, हासिल जिंदगी मदीना है। बस यही दो मकाम है अपने, बस यही दो मकाम है अपने, कभी काबा कभी मदीना है, कभी काबा कभी मदीना है। उसकी किरणें जहां में फैली हैं, उसकी किरणें जहां में फैली हैं, मरकज़े रोशनी मदीना है, मरकज़े रोशनी मदीना है। ऐ सबा चल अदब से उस की तरफ, ऐ सबा चल अदब से उस की तरफ, बारगाहे नबी मदीना है, बारगाहे नबी मदीना है, हासिले जिंदगी मदीना है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह अल्लाह भाई, क्या जज़ाकल्लाह। बात है। हासिल ज़िंदगी मदीना है। जिन हस्तियों के हम मानने वाले हैं, परवरदिगार आलम की जानिब से इनको वो कमालात अता हुए कि शहरों के मोहताज नहीं है। ये मक्की में जाएं तो मुकर्रमा बना देते हैं, मदीने में जाएं तो मुनव्वरा बना देते हैं, ये नजफ़ में जाएं तो अशरफ बना दिया करते हैं, करबला में जाएं तो मुअल्ला बना दिया करते हैं, काज़बैन में जाएं तो शरीफैन बना दिया करते हैं, मशहद में जाएं तो मुक़द्दस बना दिया करते हैं। इनके कदमों से कायनात के वक्त संवरते हैं। वाह वाह क्या वाह वाह, बेहतरीन सुभान अल्लाह जी, हम तक सुभान अल्लाह। पहुंचे तो मुक़द्दसा बना देते। वाह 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 वाह। मैं अपने वालिद मरहूम प्रोफेसर सरदार नकवी साहब का एक शेर, चूँकि अभी हिरा ने मदीना और नजफ़ और काज़मैन और मशहद सबका तस्करा कर दिया, तो मेरा जी चाह रहा है कि मैं एक शेर पढ़ दूँ और उस पर बात जो है बहुत हद तक कामिल हो जाएगी कि 14 सही हयात का दस्तूर एक है, भाई वाह, 14 वाह, सही हयात का दस्तूर एक है, बेशक फानूस मुख्तलिफ हैं मगर नूर एक है। भाई वाह, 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 तो वाह, ये वाह, तमाम वाह। जो नूर है, चाहे वो आपको काबे में नज़र आ रहा हो, मदीने में नज़र आ रहा हो, नजफ़ में नज़र आ रहा हो, करबला में नज़र आ रहा हो, काज़मैन में नज़र आ रहा हो, सामर्रा में नज़र आ रहा हो, कहीं भी ये नूर नज़र आ रहा है तो वो दरअसल एक ही नूर है और वो खुदा ताला का नूर है। परवरदिगार हमें बेशक। उस नूर की कुछ किरणें अता फरमा दे अपनी इस रहमत के अशरे में, और हमारा दिल भी उसी नूर से मुनव्वर हो जाए। और ये जो एक स्याही दिल पे छा जाती है, सारा साल हम गुनाहों में मुब्तला रहते हैं, परवरदिगार अपना नूर हमें अता करे तो यकीनन
وہ ایسا نور ہوتا ہے کہ اگر آنکھوں میں نور نہ بھی رہے تب بھی انسان ابو بصیر ہو جاتا ہے، پھر اس کی بصارت بصیرت میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ یقیناً گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا، علماء کرام ہمارے درمیان موجود ہیں اور ان سے ہم توبہ اور استغفار کی اہمیت پر بات کر رہے ہیں۔ مزید گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ہمارے درمیان سمیع اللہ حسینی بھائی موجود ہیں، ہمیں ان سے بہت کچھ سننا ہے، میں ان سے سننے کا مشتاق رہتا ہوں۔ یقیناً بڑے ہی خوبصورت انداز میں دل سے کلام پڑھتے ہیں اور ان سے بھی ہم مزید ابھی اس محفل کو چار چاند لگائیں گے۔ سمیع اللہ حسینی بھائی ان سے ہم سنیں گے، لیکن وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک بھی بہت ضروری ہے۔ بریک نہیں ہوگی تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم لوگ پھر درمیان میں کچھ پانی وغیرہ کیسے نہیں پئیں گے، پانی پئیں گے تو پھر پروگرام کیسے آگے بڑھے گا۔ تو پانی وغیرہ پینے کے لیے ایک مختصر سا وقفہ ہے، اور آپ لوگ کہیں نہیں جائیے، آپ لوگ بھی پانی وغیرہ پی کے واپس آ جائیے، اتنی دیر میں ہم بھی واپس آ رہے ہیں۔ مرحبا رمضان، مرحبا رمضان، مرحبا رمضان، مرحبا رمضان۔ مرحبا سحری ٹرانسمیشن میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ اس دوران میں ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے ایک اور معزز شخصیت نے، کہ جو سماجی کارکن بھی ہیں اور ثنا خوانی کی محفلیں بھی سجاتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ذکر رسول و آل رسول جگہ جگہ ہوتا رہے، تمام ہی لوگ ان سے بڑی عقیدت رکھتے ہیں، محبت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جہاں کہیں بھی سماجی خدمات ہو سکتی ہیں، جتنی ممکن ہو سکتی ہیں، یہ انجام دیتے ہیں۔ میں بہت شکر گزار جناب محبوب خان صاحب کا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہماری اس ٹرانسلیشن میں تشریف لائے۔ کچھ ارشاد فرمائیے اس موجودہ صورتحال کے بارے میں، کہ کیا صورتحال ہے، کیسی چل رہی ہیں تمام چیزیں، اس میں آپ کی کیا ایکٹیویٹیز ہیں، اور ویسے آپ کی کیا ایکٹیویٹیز رہتی ہیں جب یہ حالات نہیں ہوتے تو آپ کی کیا مصروفیات رہتی ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا وعلی آل سیدنا و مولانا محمد۔ میں بڑا مشکور ہوں سچ ٹی وی کا کہ آج شاب اقتدار کے حوالے سے مجھے مدعو کیا گیا۔ میں ان کا بھی بہت مشکور ہوں، شاب بھائی کا، اور پھر علماء اکرام بیٹھے ہوئے ہیں ان کا بھی میں بہت مشکور ہوں، اور سمیع اللہ حسینی میرے بہت اچھے دوست بھی ہیں اور بہت اچھے کمپیئر بھی ہیں۔ اب تو ماشاءاللہ سے نعتیں پڑھنے لگے ہیں تو یہ نعت خواں بھی ہیں۔ واہ تو میری ایکٹیویٹیز جہاں تک رہا، میری کوشش ہوتی ہے آفس سے آنے کے بعد کہ میں محفل نعت کی محفلوں میں جاؤں۔ ماشاءاللہ۔ ہر شخص کا بہت بولتے نا، کچھ لوگ پوچھتے ہیں کہ جی آپ کی ہابیز کیا ہیں، تو میں نے اپنی ہابیز کوشش کی ہے کہ صلاۃ کے بعد اگر کچھ ملے تو ذکر رسول اور ذکر خیر ہو۔ واہ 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 واہ۔ اور وہی کوشش میں اپنے گھر میں بھی اپنانے کی کوشش کرتا ہوں، اپنے وائف، اپنی بیوی، اپنے بچے، اپنے بہن بھائی، ان سب کے ساتھ کوشش کرتا ہوں کہ وہ بھی ان سب چیزوں کو اپنائیں اور اس کو جاری و ساری رکھیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اور جہاں تک رہی اس وقت جو صورت حال ہے پوری دنیا کی، کرونا وائرس کا جو وبا پھیلی ہوئی ہے، اس وبا سے ہم کیسے نپٹے؟ علماء کرام بھی اسپیچ کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ ہمیں سوشل ڈسٹینس کتنا رکھنا چاہیے، اور کم سے کم 20 منٹ تک ہمیں جو ہے 20 سیکنڈ تک ہمیں اپنے ہاتھ دھونے چاہیے، سینیٹائزر استعمال کرنا چاہیے۔ بالکل کریں، علماء کرام بھی کہہ رہے ہیں، مگر میرا وجدان اور میرا قلوب و اذان یہ کہتا ہے کہ اگر وضو کر کے سے ہم درود پاک پڑھتے رہیں تو ہمیں کسی سینیٹائزر کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اور اگر ہم یہ ذکر الہی کے ساتھ ذکر اہل بیت بھی کریں تو بس سمجھ لیں کہ ہماری آخرت سمجھ جائے، ماشاءاللہ، اور ہم اس وبا سے اس طریقے سے محفوظ ہو جائیں کہ شاید یہ وبا آئی بھی نہیں تھی۔ جی ہاں جی ہاں جی ہاں، انشاءاللہ خدا کرے گا کہ یہ وبا بہت جلدی جو ہے وہ ٹل جائے گی اور ہم بہت اطمینان کی کیفیت میں آ جائیں گے۔ جی ہیرا۔ جی بالکل، پروردگار عالم سے رجوع کرنے کی ہی ضرورت ہے، خدا سے توبہ کرنے کی، اس سے استغفار کرنے کی۔ ابھی سمیع اللہ حسینی صاحب جو ہے وہ کلام پیش کر رہے تھے، اور وہ اس میں انہوں نے ایک شعر پڑھا کہ میں نعت پڑھ رہا تھا، سرکار سن رہے تھے۔ ہم سب کی یہی خواہش ہوتی ہے، چاہے نظم میں بیان کیا جائے، نثر میں بیان کیا جائے، ترنم میں بیان کیا جائے، جو بھی ہم بارگاہ عقیدت میں کلام پیش کرتے ہیں، بس خواہش یہ ہوتی ہے
کہ جن ہستیوں کے لیے ہم پیش کر رہے ہیں وہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیں، ان کی نظر کرم ہو جائے، اگر وہ سن لیں، وہ قبول کر لیں تو بس پھر وہیں پر کائنات قربان ہے، کیونکہ وہی ہستیاں ہیں جو ہمیں سنبھال کر رکھتی ہیں، جس کے لیے ہم کہتے ہیں خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، اور میرے عیبوں پہ ڈال کر پردہ مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے۔ میں آؤں گی جناب شہاب اقتدار صاحب آپ کی جانب کہ آپ بھی اپنا حصہ ڈالیے، یہ پورا ایک سما بندہ ہوا ہے، کوئی کلام پیش کیجیے۔ ہاں میں بالکل ایک حضرت دعائیہ الفاظ کے بعد میں ایک نعت رسول مقبول پڑھیں گے آپ، بالکل وہ آمد تازہ بالکل عطا ہوئی ہے مجھے نعت، وہ میں پیش کرنا چاہوں گا۔ حضرت توجہ آپ کی چاہیے۔ آپ پروردگار عالم ہیں، ابھی آپ نے فرمایا دعا کے حوالے سے، آپ پروردگار عالم ہیں، ہر دعا کو قبول کرتے ہیں، آپ پروردگار عالم ہیں، ہر دعا کو قبول کرتے ہیں، اور عرش پر جب دعا پہنچتی ہے فیصلے قسمتیں بدلتے ہیں۔ آپ پروردگار عالم ہیں، ہر دعا کو قبول کرتے ہیں، عرش پر جب دعا پہنچتی ہے فیصلے قسمتیں بدلتے ہیں، اور اشک ہوں جذب غلاف کعبہ میں، اشک ہوں جذب غلاف کعبہ میں، خواب تعبیر آپ کرتے ہیں، خواب تعبیر آپ کرتے ہیں، اور مانگنے کا سلیقہ کیجئے عطا، مانگنے کا سلیقہ کیجئے عطا، آنسو برسات بن برستے ہیں، مانگنے کا سلیقہ کیجئے عطا، آپ آنسو برسات بن برستے ہیں، لب ہلے تھے نہ اشک ہی نکلے، اس سے پہلے ہی پوری کرتے ہیں، خاک در خاک ہے یہ خاکی شہاب، خاک در خاک ہے یہ خاکی شہاب، جب ثنا کی عطا ہی کرتے ہیں۔ حضرت بالکل تازہ کلام آپ لوگوں کی بالخصوص میں حاضرین کے ساتھ ناظرین کے لیے پیش کرنا چاہوں گا کہ وہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ خصوصی مجھے ہر سال یہ سچ کے ساتھ عطا کرنے کا موقع ملتا ہے، خصوصی توجہ، آمین اللہ۔ نعت رسول مقبول۔ کیا ہے منتخب مجھ کو عطا ثنا کی ہے، کیا ہے منتخب مجھ کو عطا ثنا کی ہے، میری بساط ہی کیا آقا نے عطا کی ہے، کیا ہے منتخب، شکریہ جزاک اللہ، کیا ہے منتخب مجھ کو عطا ثنا کی ہے، میری بساط ہی کیا آقا نے عطا کی ہے، میری بساط ہی کیا آقا نے عطا کی ہے۔ حضرت ہے وجہ باعث عالم حبیب نور خدا، ہیں وجہ باعث عالم حبیب نور خدا، پڑھوں درود و سلام آقا نے دعا کی ہے۔ عمران بھائی کی یہ خواہش ہے کہ آرام آرام سے پڑھوں۔ ہیں وجہ باعث عالم حبیب نور خدا، ہیں وجہ باعث عالم حبیب نور خدا، پڑھوں درود و سلام آقا نے دعا کی ہے۔ سبھی آقا کی عطا ہے، سرکار کے ذریعے عطا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں اور ہم جو ادا کرتے ہیں۔ حضرت شعر دیکھیے گا، سکون قلب ملا مجھ کو نعت کہنے سے، سبحان اللہ، سکون قلب ملا، چونکہ لکھا رہی ہوں، کہنے یا لکھنے پڑھنے جو بھی آپ سمجھ لیں، سکون قلب ملا مجھ کو نعت کہنے سے، میرے حضور نے روح کی میری غذا کی ہے۔ واہ واہ، سکون قلب ملا، محبوب بھائی، سکون قلب ملا مجھ کو نعت کہنے سے، میرے حضور نے روح کی میری غذا کی۔ آپ کے چینل کو سعادت حاصل ہو رہی ہے، مجھے پہلی دفعہ پڑھ رہا ہوں آج۔ واہ واہ، سکون قلب ملا مجھ کو نعت لکھنے سے، میرے حضور نے روح کی میری غذا کی ہے، میرے حضور نے روح کی میری غذا کی ہے، میرے حضور نے روح کی میری غذا کی ہے۔ توجہ چاہوں گا کہ قرآن اتارا گیا صرف میرے آقا پر، واہ، قرآن اتارا گیا صرف میرے آقا پر،
बुला के अर्श पे रब ने भी क्या सना की है। क्या बात, हजरत क्या बात। कुरान उतारा गया सिर्फ मेरे आका पर, बुला के अर्श पे रब ने भी तो सना की है। सुभान अल्लाह। बुला के अर्श पे रब ने भी क्या सना की है। और हजरत ये तवज्जो इसकी पर भी चाहूँगा, ये इंतखाब यकीनन है सबब बख्शिश, कहा ये आका ने जन्नत में भी जगह की है। और हो क्यों ना फख्र शहाब जिंदगी को वक्त किया, हो क्यों ना फख्र शहाब जिंदगी को वक्त किया, सुरूर व जिक्र दिया और अता वफा की है। सुरूर व जिक्र दिया और अता वफा की है। नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सआदत हासिल कर रहे थे और ये तहत में नात हो गई। समी भाई ने डायरी खोली है और उन्होंने कोई ना कोई कलाम जो है वो अपना सेलेक्ट किया है, तो अब वो कुछ वो पढ़ना चाह रहे हैं और कुछ मैं सुनना चाह रहा हूँ। बताइए किसके हक़ में बात जाए, ये कैसे तय करें? आप कुछ सुनाना चाह रहे हैं और मैं कुछ सुनना चाह रहा हूँ, जो मैं कहूँ वही सुनाएंगे। माइक ले लें आप हाथ में तो आपकी बात पहुँचेगी। वो कह रहे हैं जो मैं कहूँ भाई वही हो जाएगा। मैं तो ये सोच रहा था कि तौबा का मौजू चल रहा है। वैसे तो मेरा जी बहुत चाह रहा है कि आप मुझे कसीदा बुर्दा शरीफ सुना दें इस मौके पर, उसका कुछ माहौल हो जाता है। लेकिन अगर आपके पास कोई ऐसी चीज़ है जो आप बहुत दिल से पढ़ते हैं तो आप ज़रूर सुनाइए। वो तौबा से रिलेटेड है। अच्छा, अल्लामा साहब ने जुमाने ने सामान्य जुमला कहा है कि आज तौबा हो ही जाए। समी भाई आप अपनी पसंद का पढ़ें, कसीदा बुर्दा शरीफ पर तमाम करते हैं। हुसैन मसूदी साहब ने जिस तरह गुफ्तगू में तौबा के हवाले से मौजू है, और मगर अल्लाह और उसके रसूल के करम का हवाला बहुत दिया है कि जहाँ हम तौबा इस्तग़फ़ार करेंगे तो अल्लाह रहमान है, रहीम है, तो हम उसी से तौबा और दुआओं करते हैं। बेशक। तो वो अशार में 2-3 अशार। बिस्मिल्लाह। करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझे से दुआ मांगता हूँ, करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझे से दुआ मांगता हूँ, अता करे तू शाने करीमी का सदका, दिला दे इलाही रहीमी का सदका, ता करे तू शाने करीमी का सदका, दिला दे इलाही रहीमी का सदका, न मांगूंगा तुझसे तो मांगूंगा किससे, तेरा हूँ तुझी से दुआ मांगता हूँ, करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही में तुझे से दुआ मांगता हूँ, इलाही हमेशा दो मसरूर रखना, बलाओं से हमको
सदा दूर रखना इलाही, हमेशा दो मसरूर रखना, बलाओं से हमको सदा दूर रखना, परेशानी या हमको घेरे हुए हैं, परेशानियों से बचाया इलाही, जो मुफलिसी हैं उनको तू दौलत अता करे, जो बीमार हैं उनको सेहत अता करे, जो मुफलिसी हैं उनको तू दौलत अता करे, जो बीमार हैं उनको सेहत अता करे, मरीजों की खातिर शिफा मांगता हूँ इलाही, मैं तुझे से दुआ मांगता हूँ, करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ इलाही, मैं तुझे से दुआ मांगता हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। एक अजीब व गरीब कैफियत हो जाती है ये कलाम सुनने के बाद, और बहुत सारी हस्तियों की याद भी ताज़ा हो जाती है जो इस कलाम को जो है वो अपने मुनफरिद अंदाज से पेश किया करते थे। खुदा उन तमाम लोगों की मग़फ़िरत फरमाए। इलाही आमीन। और यकीनन वक्त कम रह गया है जी, कुछ कहना चाहिए? परवरदिगार आलम के हुजूर में तौबा हो रही है, खुदा से रहम और करम की तलब है। और कौन कहता है खुदा नज़र नहीं आता, वही नज़र आता है जब कुछ नज़र नहीं आता। वाह वाह। क्योंकि परवरदिगार आलम से इल्तिजा है कि बस वो हमारी तौबा को कबूल फरमाए। मैं आऊँगी जनाब अल्लामा अब्दुल खालिक फरीदी साहब की जानिब कि परवरदिगार आलम की सिफ़ात हैं कि खुदा रहमान भी है, रहीम भी है। वही है जो जनाब मूसा को भी अता कर रहा है, वही है जो फ़िरौन को भी अता कर रहा है। खुदा की सिफ़ात है, हमारी तमाम तर कमज़ोरियों के बावजूद हमें खुदा से रहम व करम की उम्मीद है कि वो हमारी तौबा को कबूल कर ले। अल्लामा साहब, मौजूदा सूरत हाल जो है इसका सब शिकार हुए हैं, यानी हम मगरिबी तहज़ीब के परवरदा भी हैं, इस्लामी तालीमात पर अमल भी करने वाले हैं। हमसे क्या क्या कोताहियाँ हुई हैं जिसका खामियाजा हमें भुगतना पड़ रहा है? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं ये समझता हूँ कि जो हमसे कोताहियाँ और गलतियाँ, लग़ज़शें और गुनाह हुए हैं, और जिस तरह हमने दीन इस्लाम की एक अज़ीम तहज़ीब को और दीन इस्लाम के तमद्दुन को और दीन इस्लाम की जो आला अखलाकी तालीमात हैं उनको छोड़कर जब हम मगरिब की तरफ चले गए, हमारे दिमाग और दिल पर कब्ज़ा कर लिया, तो इसकी एक वजह ये भी है कि ये जो हमारे ऊपर वबाएँ और बलाएँ हैं वो इस वजह से भी नाज़िल हुई। ये जो इस वक्त सूरत हाल है, यानी ये सवाल यूँ बनता था कि मगरिब के परवरदा लोग भी इस तकलीफ़ का शिकार हैं और जो इस्लामी तहज़ीब के लोग हैं वो भी इस तकलीफ़ का शिकार हैं, यानी कोई से बचा हुआ नहीं है। अल्लाह के घर में भी सन्नाटा है और मदीना मुनव्वरा में भी सन्नाटा है, यानी जो लोग अमल करने वाले थे वो भी इसका शिकार हुए हैं और जो नहीं हैं, यानी मगरिबी तहज़ीब, ये तो हम बड़ी आसानी से कह देते हैं कि जी हमने उनको अपनाया तो इसलिए हम, यकीनन ये बात दुरुस्त है। लेकिन इस वक्त अगर हम इससे ज़रा सा बालातर होकर सोचें और हम अपने गिरबान में झांक के देखें, उनको मोरद इल्ज़ाम
ठहराने के अलावा, तो क्या ये ज़्यादा बेहतर नहीं होगा? इस अंदाज से भी ज़रा सा कुछ फरमाइएगा। यानी जो आपने तवज्जो दिलाई, बुनियादी बात वो इसमें शामिल है। यानी मगरबी तहजीब से ये मुराद नहीं है कि किसी ने उसको अपना है। मगरबी तहजीब से मुराद ये है कि शैतान ने जो हमारे लिए एक जाल तैयार किया है, उस जाल का जब हम शिकार होंगे तो फिर इस तरह की वबाएँ और बलाएँ आएंगी। और अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है कि आप शैतान की पैरवी से बचो, इसलिए कि इन्नमा यअमुरुकुम बिस्सूइ वल फहशा, वो आपको बेहयाई और बुराई का रास्ता दिखाता है और आपको तरगीब देता है। जिस तरह कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक और जगह फरमाया, अवला यरौना अन्नहुम युफ्तनूना फी कुल्लि आमिन मर्रतन औ मर्रतैन, कि अल्लाह ताला झंझोड़ता है साल में एक मरतबा या 2 मरतबा, ताकि ये लोग रब की बारगाह की तरफ, रब के दरवाजे की तरफ वापस आ जाएं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये वक्त आ गया है कि हम अल्लाह की बारगाह में झुक जाएं और मशरिक और मगरब से बालातर होकर अल्लाह से लो लगा लें। इसी में हमारी कामयाबी। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। मरहबा रमज़ान, मरहबा रमज़ान, मरहबा रमज़ान, मरहबा रमज़ान। क़िबला का हज़रत अल्लामा हुसैन मसूदी साहब भी हमारे साथ तशरीफ़ फरमाएं। एक लास्ट नोट जो बड़ा अहम है, यकीनन कि खुदा तौबा को कबूल करने वाला है। मैंने कुछ लोग ऐसे देखे हैं जो गुनाह करते हैं और कहते हैं कि हम अल्लाह से तौबा कर लेंगे, वो हमारी तौबा कबूल कर लेगा। उन लोगों के लिए भी कुछ इरशाद फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात तो बहुत अच्छी है और इसमें कोई शक ही नहीं। इसका बहुत आसान जवाब ये है कि बस उसके यकीन पर ही खुदा का ऊपर यकीन हो जाता है। जिसे इतना यकीन हो जाए कि खुदा मुझे माफ़ करेगा, तो यकीनन खुदा उसे ज़रूर माफ़ करेगा। वाह, वाह। ये खुदा पर यकीन की दलील है और उसको यही चीज़ सबसे ज़्यादा पसंद है कि मुझ पर कितना यकीन है। उसको हमारी इबादत नहीं चाहिए, वो हमारी इबादतों का मोहताज नहीं है, वो तो सिर्फ दोस्ती का इंतज़ार करता है। और मैं कहूँगा अभी एक सवाल था और बस कि ये उसका फैज़ आम मुसलमान पर भी है, काफिर पर भी है। तो ये तो हर रोज़ सुबह शाम हर काम के शुरू करने से पहले क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में 2 मरतबा रहमान और रहीम, यानी दोनों राहामीम, ये रहम का मादा आया है। उसने तो अपनी सिफत के साथ दोनों मरतबा बार बार याद दिलाया कि मैं रहमान और रहीम हूँ। और रहमान का माना यही किया उलमा ने कि ये रहमान दुनिया और रहीम अल आखिरा, यानी ये रहमानियत जो है ये फैज़ आम है मुसलमान के लिए भी और गैर मुसलमान के लिए भी। और उसने यकीन दिलाया कि ए मुसलमान, ए मोमिन, मैं रहीम हूँ आखिरत में तेरे लिए। तो गोया कि वो चीज़ तो अपनी जगह मौजूद है कि अब ये दोनों खासा है। अब ये लंबी तफसील है, लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि वमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन खैरन वमन यअमल मिस्क़ाल शर्रन यरा। ये शर ज़र्रे के बराबर क्या होता है? भाई इससे क्या होता है? छोटी सी तो हमने छोटा सा गुनाह कर रहे हैं, छोटा सा गुनाह है भाई, छोटी सी बुराई कर रहे हैं। हाँ, ये छोटा सा कोरोना जो नजर भी नहीं आ रहा, अल्लाह अकबर, है कैसा खौफ आ रहा है उसकी, वो मौत का बाइस बन जाएगा तुम्हारे। जो नजर ना आने वाला वो वबा, वो वायरस, वो शैतान, वो जरसूमा कि जो तुम्हारे जिस्म को खा जाएगा। तो खुदा ने यही तो बताया था कि कोई जरसूमा ऐसा है, कोई शैतान ऐसा है जो तुम्हारी रूह को खा जाएगा। अल्लाह अकबर। हमने अपनी रूह को मरते हुए नहीं डरे, हम जिस्म के मरते हुए हम डर रहे आज। बस मैं इतना जरूर कहूंगा कि हाँ, ये कौन सा दिन है। फिर वही मैं कहूंगा कि जब मेरे मौला अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से किसी ने पूछा कि आप खुदा तो नजर नहीं आता जी, तो आप अनदेखे खुदा की इबादत करते? वाह। तो उन्होंने जवाब दिया, नहीं, मैं अनदेखे खुदा की इबादत नहीं करता। हालांकि उनका पूरा खुतबा नहजुल बलागा में मौजूद है कि खुदा नजर आने वाली शय नहीं है, मगर इसके बावजूद कहते हैं कि मैं अनदेखे खुदा की इबादत नहीं करता। तो कहा आप ही ने तो फरमाया है कि खुदा नजर आने वाली शय नहीं है, फिर आप कहते हैं कि अनदेखे खुदा की इबादत नहीं करता। कहा बस इतना ही फर्क है कि ये आंखों से, ये बसर से तुम अगर देखोगे तो ये क्या है?
تمہیں نظر آنے والی چیز نہیں ہے. یہ قلب کی سبحان اللہ، قلب کی آنکھ کو روشن کرو تو خدا کے علاوہ، آپ نے کہا تھا نا کہ کچھ اور نہیں ہے، خدا کے علاوہ کچھ نظر نہیں آئے گا. یہ نور خدا ہی ہے جو ہر جگہ جلوہ افروز ہے. اور پھر طریقہ بھی بتا دیا. ماہ رمضان المبارک ہے، یہ ہم آئسولیٹ ہوئے میں تو اس کو اعتکاف کا نام دے رہا ہوں. میں یہ کہی نہیں رہا کہ اور اعتکاف کے لیے کوئی شرط نہیں ہے کہ رمضان ہو جب اللہ کی یاد آئے تم اعتکاف کر سکتے ہو. اپنے گناہوں سے توبہ. اعتکاف کا مقصد کیا ہے؟ معاشرے سے کاٹنا نہیں تھا، لقاء اللہ کرانا تھا. دوستی خدا سے کرانے کے لیے سب کو چھوڑ کے خدا سے دوستی کرو، یہ مقصد ہے اعتکاف کا. تو بس یہاں پر بہترین موقع آیا ہے کہ آپ اللہ سے دوستی کیجئے. کیسے دوستی کریں؟ تو میرے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب کیا فرماتے ہیں؟ بس اتنا ہی فرمایا انہوں نے کہ جب میرا دل چاہتا ہے کہ اللہ مجھ سے بات کرے تو میں قرآن کھول کے بیٹھ جاتا ہوں، اور جب میرا دل چاہتا ہے میں اللہ سے بات کروں تو میں جائے نماز بچھا کے اللہ کی. سبحان اللہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ. بہت شکریہ، بہت شکریہ. آج کی سحری کی ٹرانسمیشن کا سلسلہ اپنے اختتام کو پہنچا. میں بہت شکر گزار حضرت علامہ عبدالخالق فریدی صاحب آپ کا، مولانا حسین مسعودی صاحب آپ کا، شہاب اقتدار صاحب آپ کا، سمیع اللہ حسینی بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، محبوب خان صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، ہیرا شیرازی آپ کا بہت بہت شکریہ. تمام دیکھنے والوں کا بہت بہت شکریہ کہ وہ محبت فرما رہے ہیں، اس پروگرام کو پسند کر رہے ہیں. اور جی ہاں، میرا بھی شکریہ، یقیناً میرا اپنا بھی شکریہ کہ ہم یہاں پہ ہوتے ہیں. جی بالکل. اور سب سے زیادہ شکر ہے وہ تو پروردگار کی بارگاہ میں کہ اس نے ہمیں یہ توفیق دی ہے، ورنہ ہم کیا اور ہماری حیثیت کیا کہ ہم یہ ذکر کر سکیں. اس کا کرم کہ اس نے ہمیں یہاں بٹھایا. یہی پیغام بھی ہماری جانب سے ہے کہ اپنے رب کو کا شکریہ ادا کیجئے، اس کو راضی کرنے کی کوشش کیجئے، کیونکہ اس سے جلد کائنات میں کوئی اور راضی ہو ہی نہیں سکتا. جس کے لیے ہم کہتے ہیں صرف احساس ندامت، ایک سجدہ اور چشم تر، اے خدا کتنا آسان ہے منانا تجھ کو. سبحان اللہ. جی سبحان اللہ. آپ سے اجازت چاہیں گے اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کے توفیق عطا فرمائے. سمیع اللہ حسینی بھائی میری فرمائش پر قصیدہ بردہ شریف پڑھیں گے. انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا اور دوستوں کا سب کا خیال رکھیے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى
بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم